औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ अहमद, शऊर मकसद रूहानी ज़िंदगी के राज। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाते हैं, वयतअल्लमूना मा यदुर्रुहुम वला यनफ़अहुम। लोग वो इल्म सीखते हैं जो उनको नुकसान देता है, नफ़ा नहीं देता। असल में बात यह है कि इंसान की हर चीज़ उसके फ़ैसले से मुंसलिक है और उसका जो फ़ैसला है वो इल्म की बुनियाद पे होता है। और अल्लाह ताला ने इस आय मुबारका के अंदर ही बिल्कुल वाज़ेह फरमा दिया है कि इल्म दो तरह का होता है। एक वो इल्म होता है जो इल्म हसना कहलाता है, जो इल्म इंसान को फ़ायदा पहुँचाता है। लेकिन कभी इंसान वो इल्म भी सीख लेता है जो उसको नुकसान देता है, तो इल्म के बारे में नुकसान देता है। इल्म रज़ी, इसके हवाले से हम गुफ्तगू नहीं होगी। हम झूठ इसलिए ख़रीद लेते हैं कि हमें झूठ की पहचान नहीं होती, हम झूठ को सच के तौर पे ख़रीद लेते हैं। हम हराम चीज़ों को ख़रीद लेते हैं क्योंकि हमें हराम चीज़ों की पहचान नहीं है, हम उसे हलाल समझ के ख़रीद लेते हैं। हम नाजायज़ चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लेके आ जाते हैं क्योंकि हमें नाजायज़ चीज़ों की पहचान नहीं होती और हम उसे जायज़ समझ के ख़रीद लेते हैं। तो इसी तरह जो इल्म हमारी ज़िंदगी की बुनियाद है, अगर इल्म नहीं होता तो हम चल नहीं सकते, इल्म नहीं होता तो हम लिख नहीं सकते, इल्म नहीं होता तो हम सोच नहीं सकते, इल्म नहीं होता तो हम खाना पका नहीं सकते, इल्म नहीं होता तो हम खाना खा नहीं सकते। इल्म हमें हर लम्हे दरकार है। इल्म की बुनियाद पे हमारा इरादा और फैसला होता है। तो वो कौन सा इल्म है जो इंसान को तबाही की तरफ ले जाता है और जिसकी पहचान करना ज़रूरी है, आज हम इस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे इल्म से पनाह मांगी है और दुआ फरमाई है। इल्म रजीला से पनाह मांगी है और दुआ फरमाई है, ए अल्लाह, मैं तुझसे उस इल्म से पनाह मांगता हूँ जिसमें कोई फ़ायदा नहीं। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि इल्म इंसान की बुनियादी ज़रूरत है और इंसान के तमाम फैसले और एक्शन सिर्फ इल्म की बुनियाद पर होते हैं। इंसान जिस चीज़ को भी अच्छी शय समझता है उसको उस अच्छे होने का इल्म होना चाहिए, और जब उसे किसी चीज़ की अच्छाई का पता चल जाता है तो वो उसको हासिल करने के लिए दौड़ता है, और जब किसी बुरी शय का इल्म होता है तो उससे वो दूर भागता है। ये इंसान की फितरत में दाखिल है। तो इल्म जो है वो अच्छे और बुरे के अंदर तफरीक पैदा करता है। इंसान बहुत सारे लोग माजरत के साथ रिश्वत को अच्छा समझते हैं तभी वो रिश्वत की तरफ दौड़ते हैं। बहुत सारे लोग बेईमानी को अच्छा समझते हैं जब भी बेईमानी की तरफ दौड़ते हैं, और बहुत सारे लोग बेईमानी को बुरा समझते हैं, उससे दूर भागते हैं, और बहुत सारे लोग रिश्वत को बुरा समझते हैं और उससे दूर भागते हैं। तो ये इल्म ही है जो उसकी तफरीक कराता है। और अगर इंसान इल्म रजीला को इल्म असल समझ ले और जहरीले इल्म को अच्छा समझ ले तो उसकी ज़िंदगी के अंदर तबाही और बर्बादी आनी होती है। तो इंसान के लिए इंसान का जो इल्म है वो एक रूहानी आँख की तरह होता है, और इंसान कायनात को 5 एक्सटर्नल सेंसेस और 6 इनर सेंसेस की बुनियाद पर देखता है। इंसान जो कुछ देखता है वो उसके लिए इल्म का दर्जा रखता है, क्योंकि इल्म नहीं है तो कुछ नहीं है। इस बात को हमने समझना है। एक शख्स ने शेर देखा तो ये देखना उसके लिए इल्म बन गया, और इस देखने के इल्म की वजह से वो शेर से दूर भाग जाता है और अपनी जान बचा लेता है। अगर वो शेर को ना देखता और उसको इल्म ना होता कि शेर मौजूद है तो शेर इंसान की ला इल्मी यानी इल्म के ना होने की वजह से उसको नुकसान पहुंचा देता, उसे खा जाता या उसे जख्मी कर देता। एक दूसरी मिसाल यह है कि शेर को उसने नहीं देखा मगर किसी ने उसको आवाज़ देकर बताया कि वहाँ शेर मौजूद है, लिहाजा सुनने से उसको इल्म मिला कि शेर मौजूद है और उसने भाग के जान बचा ली। इसी तरह दुनिया की और बहुत तरह की इंफॉर्मेशन इल्म हमें मुख्तलिफ सेंसेस से भी मिलता है, और इंसान को जो इल्म 5 एक्सटर्नल सेंसेस से मिलता है, सुनने, देखने, चखने और टच से मिलता है, वो नेचुरल लॉज और नेचर के हवाले से नेचुरल इंफॉर्मेशन होती है। इन्हीं नेचुरल इंफॉर्मेशंस के एतबार से इंसान अपने थ्रेड्स को रेगुलेट करता है, और इसको हम नंबर 1 कुदरती इल्म कहते हैं। ये इल्म की किस्में मैं आपको बता रहा हूँ।
اور ایک دوسرا علم ہے جو اکتسابی علم ہوتا ہے، جو انسان حاصل کرتا ہے، جیسے حساب کتاب، میتھمیٹکس کا علم، جیسے آسٹرولوجی کا علم، علم نجوم، کھانا پکانے والا علم، کھانا کھانے کا علم، یہ انسان حاصل کرتا ہے، یہ اکتسابی علم کہلاتا ہے۔ ایک علم وہ بھی ہوتا ہے جس کو حاصل کر کے انسان اللہ تعالیٰ کے قریب آ جاتا ہے، یہ بھی بہت ضروری علم ہے، اس کو علم عرفانیت کہتے ہیں۔ اسی طرح علم کی معراج، اسی طرح جو ایک اہم نجات علم کی جو معراج، وہ ایک چوتھا علم ہے جس کو ہم القرآن کہتے ہیں۔ علم القرآن ایک ایسا علم ہے، ایک ایسا علوی علم ہے، ایک ایسا زبردست ذخیرہ ہے جس کو حق تعالی شانہ نے اپنے ذاتی علم کی بنیاد پہ ترتیب دیا۔ تو علم القرآن ہی وہ مین اسٹریم سنگل سورس ہے جس سے اصلاً ازل سے لے کر اب تک تمام خیر والے علوم کی اساس، بنیاد، کانٹینٹ اور کنفیگریشن منسلک ہے۔ تمام انبیاء کو جتنی بھی کتابیں ملی اور جتنے بھی انبیاء آئے، وہ در حقیقت قرآن کے ڈیفرنٹ کانٹینٹس کو مختلف اوقات میں ٹائم لائن کے اعتبار سے بیان کرتے رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو قرآن مکمل طور پر اس کائنات پہ نازل ہو گیا اور انسان کے قلب تک وہ پہنچ گیا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کائنات میں ازل سے ایک منفی طاقت شیطان کی شکل میں موجود ہے، اور شیطان سے متعلق جاننے کے لیے ہمارے پرانے ویلاگز کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو شیطان نے رحمانی علوم کے اگینسٹ علوم رزیلہ کو ترتیب دیا۔ یہ ہمارا آج کا اصل میں موضوع ہے۔ رحمانی علم کو ہم نے ڈیفرینشیٹ کرنا ہے شیطانی علوم سے، اور علوم رزیلہ یا شیطانی اور زہریلے علوم جس کا واحد اور سنگل آبجیکٹو یہ ہے کہ انسان جو احسن التقویم میں بہترین تخلیق ہے اس کو بدترین انجام سے دوچار کیا جائے، اور ایسے انجام سے دوچار کیا جائے جو ابلیس کا اپنا مقدر بھی ہے۔ لہٰذا ابلیس علوم رزیلہ کے ذریعے انسان کو عارضی خوشی اور کامیابی سے آگاہ کر کے انسان کو اس آگ میں کھینچنا چاہتا ہے جس میں اس کو خود جلنا ہے۔ لہٰذا یاد رکھیں ایک چیز اس مقام پہ، اصل اللہ تعالیٰ رحیم ہے، اور اپنے اللہ تعالیٰ انسان کو بہت محبوب رکھتے ہیں، اس لیے اپنے اس محبوب انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کو تخلیق دیا تھا اور ابلیس لعین کے لیے جہنم بنایا تھا۔ مگر جو شخص شیطان کے مشورے، فیصلے، خیال، فلسفے، کردار کو سنے گا، اس کو اختیار کرے گا، تو وہ بھی اسی انجام سے دوچار ہوگا جو شیطان کا مقدر ہے۔ لہذا قرآن کی اس آیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا جو ہم نے شروع میں ڈسکس کی، ان مذموم علوم کی مذمت بھی موجود ہے اور دور رہنے کا حکم بھی ہے۔ علوم رزیلہ کے اندر بہت سارے علوم آتے ہیں۔ اگر اس مقام پہ میں ایک چیز آپ کو سمجھا دوں، اگر علم صالح کا استعمال غلط ہو، یعنی اگر صحیح علم کا استعمال غلط ہو تو وہ بھی غلط استعمال کے وقت انسان کے لیے مذموم ہو جاتا ہے۔ مثلا ایک ڈاکٹر جان بوجھ کے اپنے علم کی بنیاد پہ غلط دوا لکھ دے اور دوا سے انسان کو تکلیف ہو، تو یہ علم ڈاکٹری کا علم جو ایک مقصود علم ہے، جو ایک محمود علم ہے، جو ایک خوبصورت علم ہے، وہ مذموم بن جاتا ہے اور علم رزیلہ میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ علم رزیلہ کے اندر وہ تمام علوم اور بھی داخل ہیں جو یا تو انسان کو حق تعالی شانہ سے دور کرتے ہیں، نمبر ایک، اور نمبر دو وہ تمام علوم جو انسانوں کے اندر لڑائی جھگڑا پیدا کرتے ہیں، یہ بھی علوم رزیلہ میں داخل ہیں، اور وہ تمام علوم جو انسان کے اندر غرور اور کفر پیدا کریں وہ بھی علم رزیلہ کی ہی کلاسیفیکیشن میں آتے ہیں، اور وہ تمام علوم جو انسان کے اندر شیطانی طاقتوں کو بیدار کریں، مثلا جادو اور سحر، وہ بھی علوم رزیلہ کے اندر ہی کلاسیفائی ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہم نے شیطانی علوم سے تو گریز کرنا ہے، اور اس گریز کا سب سے احسن طریقہ یہ ہے کہ ہم احسن العلوم یعنی علم القرآن کے اوپر اپنی گرفت کو بہترین بنائیں جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا۔ اس قرآن کے علم کو ہم اپنی شخصیت اور ذات اور عمل میں جذب کر کے اللہ تعالیٰ کی محبت اور قربت کا علم
یعنی علم عرفانیت بھی حاصل کریں. پھر وہ علم بھی پسندیدہ ہے، وہ انسان بھی پسندیدہ ہے، اور اس انسان کی زندگی بھی پسندیدہ ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دنیا کے احسن علوم بھی ہم نے حاصل کرنے ہیں، جیسے ہمیں علم طب بھی حاصل کرنا اگر اللہ موقع دے، اور دیگر علم بھی ہمیں حاصل کرنے ہیں. لہٰذا یہ بات بہت اہم ہے کہ اس ویلاگ کے اختتام پہ میں آپ کو اس کی سمری آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ہم نے علوم حسنہ اور احسن علوم، فائدے والے علوم، ان کی سمجھ پیدا کرنی ہے، اور علوم رذیلہ، شیطانی علوم، زہریلے علوم، ان کی پہچان پیدا کرنی ہے. اور وہ پہچان میں نے آپ کو اس ویلاگ میں بتائی. آئی ہوپ کہ میرا کہنا اور سننا اللہ تعالیٰ اور آپ کا سننا اللہ تعالیٰ ہم سب کا قبول کرے اور ہمیں اچھے کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے لیے اتنا کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.